मैं एस्ट्रोलॉजर सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी आ रहा हूँ आपके शहर कराची में 11 अप्रैल से लेके 15 अप्रैल तक मैं कराची में मौजूद हूँगा। आप अगर मेरे से मुलाकात करना चाहते हैं तो अभी अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। मेरा क्याम होगा वाइट हाउस 13 साउथ स्ट्रीट DHA फेज 2 में। मुलाकात के लिए नंबर आप इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। बिगली हॉरोस्कोप के साथ हाजिर 6 से 12 अप्रैल ये हफ्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा उस हवाले से गुफ्तगू करूंगा। इस हफ्ते का आगाज बुर्ज हुमल एरी से अगर करें तो यह हफ्ता घरेलू जिम्मेदारियों को उजागर करता हुआ दिखाई देता है। घर में मेहमानदारी होना, तज़ीन और आइश में दिलचस्पी रहना, घर की शिफ्टिंग हो जाए या नौकरी की तब्दीली के हवाले से भी सोच रहे हैं। और इस वीक का दरमियानी हिस्सा बच्चों की जानिब तवज्जो का राग़िब रहना, दोस्तों से मुलाकात हो जाना, कोई एक दिली ख्वाहिश पूरी होगी। ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक शेयर्स में दिलचस्पी रखने वालों के लिए आसानी रहेगी। महबूब से मुलाकात मतवक्को। वीकेंड के ऊपर सेहत आपकी ख़राब होगी, सेहत पर खुसूसी तवज्जो दें। मिस्कुल हुदा अगरबत्ती, खैर बरकत हर वक्त। अभी जाइए sayyidalizanjani.com पे और ऑर्डर कीजिए। मुझे 100 टॉरस की अगर बात की जाए तो इस वीक का आगाज भरपूर मेहनत, मुशक्कत, स्ट्रगल, एफर्ट, हार्डशिप से होता हुआ दिखाई देता है कि जिसके अंदर अनरेस्ट भी हो सकते हैं, नींद पूरी नहीं होगी, बुजुर्गों के साथ इख्तलाफात भी पैदा होने का खदशा है। मतवक्को है कि अंदरून मुल्क सफ़र भी आपका हो जाए। बहरहाल इस वीक का दरमियानी हिस्सा पुरसुकून है, घर वालों के साथ वक्त गुजरेगा, घर के लिए कुछ चीज़ खरीदने में कामयाब भी रहेंगे। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बहरहाल इस वीक में थोड़ी सी डिस्टर्ब हो सकती है जो आपको बेचैन करे। रिलेशनशिप में भी थोड़ी प्रॉब्लम, खानदान वालों के साथ या बच्चों की जानिब से या महबूब की तरफ से भी कुछ चैलेंजिंग सिचुएशन आपके लिए रहेगी। तो इस हवाले से लोहे मोहब्बत sayyidalizanjani.com पे जाके आप मंगवा सकते हैं। इस वीक का इख्तिताम आपके सर दर्द के मामलात हों या सेहत के मामलात हों, उसमें थोड़ी सी डिस्टर्बेंस को पैदा करेगा। जायज़ मोहब्बत के हसूल के लिए अभी मंगवाइए लोहे मोहब्बत sayyidalizanjani.com से। मुझे जौज़ा जेमिनी की अगर बात करें तो इस वीक का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से हो रहा है कि लबो लहजे में नरमी, शाइस्तगी, दूसरों से दिल की बात करने का मौका आपको मिलेगा। खुशखुराकी भी कर रहे हैं और अपने अक्ल, शऊर, हैसियत को इस्तेमाल करके मुश्किलात को दूर करने में भी आप सुरखरू रहेंगे। इज़्ज़त आपकी बहाल होगी। अलबत्ता इस वीक का दरमियानी हिस्सा मसरूफियत से भरपूर है कि जिसमें ख़ास तौर पे अगर मैं बात करूं 8, 9 और 10 तारीख की, ये बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहेंगे। इसमें नींद भी पूरी नहीं होगी और अंदरून मुल्क सफ़र भी हो सकता है। पड़ोसियों के साथ इख्तलाफात होंगे या बहन भाइयों के साथ कुछ मामलात में गड़बड़ हो सकती है, उस वजह से घर का माहौल डिस्टर्ब हो जाए। बहरहाल इस वीक का जो इख्तिताम है ये आपका पुरसुकून रहेगा। घर में मेहमानदारी हो सकती है, मेहमानों की आमदरफ्त लगी रहेगी। किसी भी किस्म के जिस्मानी दर्द से शिफा के लिए अभी ऑर्डर कीजिए ज़ैतुश्शिफा sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज सरतान कैंसर, इस वीक का आगाज़ शिफायाबी से, सेहत आपकी बहुत अच्छी, हौसलामंद। इस वीक का आगाज़ है कि किसी भी काम की इब्तिदा करना आपके लिए नेक साबित हो सकता है। तो अपने कामों को अधूरा मत छोड़िएगा। काम काज, कारोबार के अंदर जो भी उतार चढ़ाव आपका चल रहा है, चीज़ें इस्तेहकाम का शिकार और बेहतरी का शिकार होती हुई दिखाई देती हैं। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी दरमियानी हिस्से में रहेगी और बहुत सारे ऐसे मामलात के अंदर गुफ्तगू बेतहाशा आपको करनी पड़ सकती है। रिश्तेदारों से, ख़ानदान से मुलाकात, ट्रैवल भी आपका इसमें नज़र आ रहा है और मतवक्को है कि वीकेंड के ऊपर जो ट्रैवल है वो आपका हो सकता है। अपने घर और कारोबार में मौजूद बदअसरात को ख़त्म करने के लिए अभी ऑर्डर कीजिए बखूर फरवानी रिस्क sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज असद लियो की अगर बात की जाए तो अखराजात से भरपूर होगा इस वीक का आगाज़। नज़र बद का शिकार भी हो सकते हैं। अभी जाइए sayyidalizanjani.com पे और बिल्कुल फ्री नज़र बद का धागा मंगवा कर इस्तेमाल कीजिए। लेन देन के मामलात में एहतियात करें, धोखाधड़ी, फ्रॉड का अंदेशा है। नौकरी ख़त्म होने का खदशा भी पाया जाता है, को बहुत प्यारा नाराज़ हो सकता है। अलबत्ता ये कैफियत आगाज़ में है। दरमियानी हिस्सा इस वीक का बेहतर रहेगा जिसमें सेहत भी अच्छी, शिफायाबी की तरफ जाएंगे, हौसलामंद हैं, सैर व तफरी का इरादा बन सकता है, रिलेशनशिप में आसानी रहेगी और इस वीक का इख्तिताम फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को पैदा करेगा।
مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت۔ ابھی جائیے SayyidAliZinjani.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج سملہ ورگو، اس ویک کا آغاز کام کاج کاروبار میں منافع کا رجحان کی صورت میں ہو سکتا ہے۔ کوئی ایک دیرینہ خواہش آپ کی پوری ہو جانا، دوستوں سے ملاقات ہونا، سوشلائزنگ کرنا، کمیونٹی کے کام آنے کی کوشش کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ بہن بھائیوں سے تعلقات بہت اچھے ہو جائیں، محبوب سے ملاقات متوقع ہے، بچوں کی جانب توجہ راغب رہے گی۔ اس ویک کا درمیانی حصہ خرچے کو بڑھا دے گا، وہم وسوسوں کا شکار ہو سکتے ہیں، صحت بھی آپ کی خراب، شریک حیات کے ساتھ علیحدگی یا جدائی کا اندیشہ بھی پایا جاتا ہے۔ اس ویک کا اختتام بہرحال اس کیفیت کو ختم کرے گا، اپنے غم و غصے پر ذرا قابو پانے کی ضرورت ہے۔ جائز محبت کے حصول کے لیے ابھی منگوائیے لوح محبت SayyidAliZinjani.com سے۔ برج میزان لبرا، بے روزگار افراد کے لیے اس ویک کا آغاز بڑا شاندار ہو سکتا ہے کہ ذرا سی کوشش کامیابی سے ہمکنار کر سکتی ہے۔ کام کاج کاروبار میں تیزی کا رجحان رہے گا، عزت پذیرائی ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، دوسروں سے کام لینے میں آسانی رہے گی، اہم شخصیات سے ملاقات اور کام ورکنگ انوائرمنٹ پہ لڑائی جھگڑا ہوگا تو یہاں پہ ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ البتہ اس ویک کا درمیانی حصہ کسی تقریب میں شرکت ہو جانا اور روحانیت کا عنصر غالب رہے گا، دوستوں سے ملاقات، ہمراز ایڈوائزرز کے ساتھ دل کی بات کرنے کا موقع بھی آپ کو مل سکتا ہے۔ اور اس ویک کا اختتام خرچہ آپ کا بڑھ جائے گا، بن بلائے مہمان گھر آ سکتے ہیں۔ کسی بھی قسم کے جسمانی درد سے شفا کے لیے ابھی آرڈر کیجیے زیت الشفا SayyidAliZinjani.com پہ۔ برج عقرب اسکارپیو، اس ویک کا آغاز آپ کے لیے اگر کوئی خواب دیکھیں اس کی تعبیر ضرور معلوم کر لیجیے گا۔ بیرون ملک جانے کے حوالے سے معاملات کا آغاز ہو سکتا ہے، سفر ٹریول نظر آتا ہے، لمبا سفر، روحانیت کا عنصر بھی غالب رہے گا۔ اپنی صحت کے اوپر بڑا فوکس کرتے ہوئے اپنی صحت کو ٹھیک کرنا ہے، جس بھی کام میں ہاتھ ڈالیں گے آسانی رہے گی۔ اس ویک کا درمیانی حصہ بے روزگار افراد کے لیے روزگار کے مواقع لے کر آ سکتا ہے، کام کاج کاروبار میں تیزی، گھر میں مہمانداری ہو سکتی ہے، خریداری کرنے کا موقع ملے گا۔ اس ویک کا اختتام دوستوں سے ملاقات متوقع ہے، سوشلائزنگ کرنے کا موقع، کوئی ایک دیرینہ خواہش پوری ہو سکتی ہے، آن لائن ٹریڈنگ میں نقصان کا اندیشہ۔ مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت۔ ابھی جائیے SayyidAliZinjani.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج قوس سیجیٹیریس، اس ویک کا آغاز ناامیدی، مایوسی، ہرڈلز، رکاوٹوں سے ہوگا، خرچہ بھی بڑھ جائے گا، خوش خوراکی آپ کو بیمار کر سکتی ہے، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ روزگار جو لوگ اپنا اویل کر رہے ہیں ان کے لیے تو بہت زیادہ دباؤ کی صورتحال ہے اس ویک کے آغاز میں ہی۔ اور اس ویک کا جو درمیانی حصہ ہے یہ آپ کے مقدر کو سنوارے گا، مقدر کو بہتر کرے گا اور آپ کی زندگی میں آنے والے معاملات میں آسانیوں کو پیدا کر سکتا ہے، کی گئی محنت کا صلہ ملے گا۔ اس ویک کا اختتام آپ کے لیے سٹیبلٹی ہو، مستقل مزاجی ہو، ترقی ہو، کسی اہم فرد شخصیت سے ملاقات ہو، لیکن تحمل مزاجی سے کیجیے گا۔ اگر بات بحث و مباحثے میں چلی جائے تو خاموش ہو جائیے گا۔ جائز محبت کے حصول کے لیے ابھی منگوائیے لوح محبت SayyidAliZinjani.com سے۔ برج جدی کیپریکارن، ازدواجی زندگی کے معاملات کا پرسکون رہنا، غیر شادی شدہ افراد کی بات چیت چلنے کا امکان، گھر سے باہر خریداری ہونے کا بھی امکان نظر آتا ہے، ضرورت اشیاء کی خریداری ہوگی۔ مد مقابل افراد آپ کے لیے سپورٹیو رہیں گے، سیر و تفریح کا ارادہ نیک رہے گا۔ اس ویک کے درمیانی حصے محتاط رہیں، خرچہ بڑھ جائے گا اور اجنبی افراد بھی آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، رشتہ دار ہوں یا سسرال والے ہوں، سب کے ساتھ معاملات ذرا بگڑے ہوئے رہیں گے، لیکن ویکنڈ تک یہ کیفیت ختم ہو جائے گی۔ کسی بھی قسم کے جسمانی درد سے شفا کے لیے ابھی آرڈر کیجیے زیت الشفا SayyidAliZinjani.com پہ۔ برج دلو ایکیوریس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کا آغاز صحت کے لیے کچھ اتنا اچھا نہیں ہے، قرض کے معاملات بے چین کر سکتے ہیں، لوگوں کے رویے آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، چوری چکاری کا اندیشہ بھی پایا جاتا ہے، قیمتی چیزیں گم سکتی ہیں، خرچہ بڑھ جائے گا، شریک حیات کی صحت خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ ازدواجی زندگی کے معاملات کو پرسکون کرے گا، ناچاکی کسی کے ساتھ چل رہی تھی ریلیشن شپ میں ختم ہوگی، تعلقات کے حوالے سے بڑا بہترین عرصہ یہ رہے گا۔ لیکن ویکنڈ کی اگر بات کروں تو ویکنڈ پھر سے آپ کے معاملات میں خرابی، رکاوٹیں، ناامیدی، مایوسی پیدا کر سکتا ہے۔ اپنے گھر اور کاروبار میں موجود بد اثرات کو ختم کرنے کے لیے ابھی آرڈر کیجیے بخور فروانی رزق SayyidAliZinjani.com پہ۔ برج حوت پائسیس کی اگر بات کی جائے تو ویک کا آغاز محبت، پیار کا عنصر غالب رہتا ہوا دکھائی دیتا ہے، عقل و شعور بہتر ہے، چھٹی حصہ آپ کی تیز ہے، ہر خطرے کو آنے سے پہلے جان جائیں گے، دوستوں سے ملاقات متوقع،
روحانیت کا عنصر بھی غالب رہے گا، تعلیمی دلچسپی بڑھ جائے گی۔ اس ویک کا درمیانی حصہ صحت آپ کی خراب کر سکتا ہے، خرچہ بڑھ جائے گا، تنہائی کا شکار ہو سکتے ہیں، لوگوں کے رویے بے چین کریں گے۔ اس ویک کا اختتام ازدواجی زندگی کے اندر مشکلات کو پیدا کرے گا۔ کوشش کریں کہ بحث و مباحثے سے گریز کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔